اللہ तबारक व तआला हुक्म फरमा रहा है कि फलयुक़ातिल फ़ी सबीलिल्लाहि अल्लज़ीना यशरूनल हयातद दुनिया बिल आखिरा। तो लड़ना चाहिए, फलयुक़ातिल पस लड़ना चाहिए, फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में, अल्लज़ीना उन लोगों को, यशरूनल हयातद दुनिया जो बै करें, तिजारत करें, जो सौदा करें, किस चीज़ का? हयात दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी का, और किसके बदले? बिल आखिरा, आखिरत के बदले। ये जो दुनिया की ज़िंदगी है, इसकी तिजारत आखिरत की ज़िंदगी से जो करने वाले हैं, अल्लाह तबारक व तआला उनके बारे में इरशाद फरमा रहा है, फलयुक़ातिल फ़ी सबीलिल्लाह, बस लड़ना चाहिए उन लोगों को। फी सबील, सबील कहते हैं रास्ते, अल्लाह की राह में, अल्लाह के रास्ते में। और वो ऐसे लोग जो अल्लाह के रास्ते में, अल्लाह की राह में लड़ते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमा रहा है उन लोगों के लिए कि वो ताजिर हैं। किस तरह के ताजिर हैं? कि वो दुनिया की जिंदगी का सौदा करते हैं आखिरत की जिंदगी से। और फिर अल्लाह तबारक व तआला आगे इरशाद फरमा रहा है, वमन युक़ातिल फ़ी सबीलिल्लाह, जो लड़े अल्लाह की राह में, दुनिया की जिंदगी का आखिरत के बदले में सौदा करें, जो ये काम करने वाले हैं, जो लड़ने वाले हैं अल्लाह की राह में, तो अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमा रहा है कि फयुक़तल औ यग़लिब, फयुक़तल फिर वो कत्ल कर दिया जाए, औ यग़लिब या गालिब आ जाए। देखिए, अगर अल्लाह की राह में जिहाद करने के लिए कोई मुसलमान निकलता है तो दो ही सूरतें हो सकती हैं, या तो वो लड़ते लड़ते अपनी जान का नजराना पेश कर दे, मनसब शहादत पर फाइज हो जाए, या फिर वो गाजी होकर लौटे। तीसरी और एक चीज है, कंडीशन है क्या? कि या फिर वो उस जिहाद में या उस जंग में हार जाए, हारने से मुराद कि उनको नाकामी हो, कुफ्फार जो है, जो जालिम है, वो मगलूब हो जाए। ये तीन ही कंडीशंस हो सकती हैं कि या तो जिहाद में लड़े और अपनी जान का नजराना पेश करे, या लड़ने के बाद फातेह हो और गाजी बनकर लौटे, या फिर मगलूब हो जाए यानी कि वो हार जाए, नाकामी हो। तो ये तीनों सूरतें, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि ये जो तीन सूरतें हैं, इन तीन सूरतों में जो अल्लाह की राह में लड़ने के लिए अपने आप को पेश कर दे, चाहे वो शहीद हो, चाहे वो गाजी हो, चाहे वो नाकामी का सामना करना पड़े, क्योंकि उसने अपने आप को अल्लाह की राह में लड़ने के लिए पेश कर दिया था, इन तीनों सूरतों में अल्लाह तबारक व तआला उससे राजी है, उससे राजी है। बहुत से ऐसे हैं जो लड़ते लड़ते शहीद हो गए, बहुत से ऐसे हुए जो गाजी बनकर लौटे, बहुत से ऐसे हुए जो जंग की सूरत में हारे और गुलाम बना लिए गए, कुफ्फार उन पर जो है गालिब आ गए, काबिज आ गए, लेकिन अपने ईमान को उन्होंने नहीं छोड़ा। तो ये तीन ही सूरतें हो सकती हैं। इन तीनों सूरतों में उन्होंने क्या किया कि उन्होंने दुनिया की जिंदगी को आखिरत के बदले में खरीद लिया। अब इससे जिहाद, क्योंकि यहां जिहाद की अफजलियत, जिहाद की फजीलत का और जिहाद करने के लिए मुसलमानों को उभारा जा रहा है, तो जिहाद का सिला क्या है, जिहाद का इनाम क्या है, जिहाद में क्या हमें जो है अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मिलेगा। तो मालूम यह हुआ कि जो जिहाद अल्लाह की राह में करते हैं, अपनी जानों के नजराने पेश करके हो, या गाजी बनकर हो, या फिर कुफ्फार के हाथ जो है वो कैद कर लिए जाएं, उन दोनों तीनों सूरतों में जिहाद की फजीलत यह है कि उसमें दुनिया की जिंदगी में उसका कोई सिला नहीं है, कोई सिला नहीं है, क्योंकि दुनिया की जिंदगी मुख्तसर है, छोटी सी जिंदगी है, थोड़ी सी जिंदगी है। जिहाद की जो नेमत है
جو مرتبہ ہے اتنا بلند ہے کیونکہ اللہ کی راہ میں اپنے آپ کو آپ نے پیش کیا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے کہ یہ 2 دن کی زندگی اس کا صلہ نہیں بن سکتی. اس کا صلہ کیا ہے؟ وہ دائمی زندگی ہے جو ہمیشہ کے لیے ہے, جو ہمیشہ رہنی ہے, مرنے کے بعد دوبارہ موت نہیں آنی. اور جنت وہ مقام ہے جہاں ایک دفعہ داخل ہو گئے تو پھر نکالے نہیں جائیں گے. اس کی کوئی انتہا نہیں ہے, اس کا کوئی آخری وقت نہیں ہے, اختتامی اس کا کوئی پوائنٹ نہیں ہے کہ کب سے کب تک رہنا ہے. دنیا میں تو ہمیں معلوم ہے نا کہ ہم زندہ ہوئے, پیدا ہوئے تو ہمیں موت بھی آنی ہے, ایک وقت مقرر ہے, اور ہمارے ذہنوں میں وہ عمریں بھی, خاکہ بھی ہمارے ذہنوں میں موجود ہے کہ بھئی زیادہ سے زیادہ 60-70 سال ہماری زندگی, 80 سال ہماری زندگی ہے, پھر ہم موت کے دہانے پر پہنچ جائیں گے. تو لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا کہ جہاد ایسی فضیلت ہے, اللہ کی راہ میں اپنے آپ کو پیش کر دینا, اس کی فضیلت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا کہ اس کا بدل دنیا میں نہیں ہے. لیکن ہاں جو غازی بن کر لوٹیں گے ان کا بدل دنیا میں ذرا سا ضرور ہے. وہ کیا؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو حکومت بھی عطا فرمائے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو غازی ہونے کی صورت میں عزت بھی عطا فرما دے گا. یہ دنیاوی منصب ہیں, لیکن آخرت میں جو منصب ہے وہ جنت کا گھر ہے, اللہ کی رضا ہے. اللہ نے اس سے پچھلی آیت میں آپ کے سامنے عرض کی تھی کہ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا, کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں, اللہ اور اس کے رسول کا حکم مانتے ہیں. یہ بھی تو ایک حکم ہے جہاد کرنا, یہ اللہ کا تو حکم ہے. اور جہاد وہ عظیم نعمت ہے, وہ عظیم فریضہ ہے کہ جس طرح نماز آپ پر فرض ہے اور اس کا سوال آپ سے ہوگا, اس کا جواب آپ کو دینا پڑے گا, اور اگر جہاد فرض ہو چکا ہے اور اگر جہاد نہیں کرتے تو جہاد چونکہ فرض ہے تو اس کا جواب بھی آپ کو دینا پڑے گا, اس کا سوال بھی آپ سے ہوگا, تو اس کا جواب کیا دیں گے؟ تو یہاں بہترین انداز میں اللہ تبارک و تعالی نے فرما دیا کہ جنت ایک ٹھکانہ ہے اور اس سے بڑھ کر اللہ کی رضا ہے, جو ہر مومن کا مقصود ہونا چاہیے. دیکھیں جنت ہماری خواہش ہے ہم جنت میں جائیں, لیکن اس سے بڑھ کر ہماری خواہش یہ ہونی چاہیے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے سائے میں ہو کر جنت میں جائیں. جنت میں جانا اللہ کی رضا مندی ہے, ضرور ہے, لیکن اللہ کی رضا ہمارے پیش نظر زیادہ ہونی چاہیے کہ ہر کام میں اللہ کی رضا ہو. جب اللہ کی رضا ہمارے سامنے ہوگی تو جنت تو ہمیں ملے گی, وہ تو ہمیں 100% وہ ہمیں ملنی ہے. تو یہاں فرما دیا وَمَن يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيُقْتَلْ أَوْ يَغْلِبْ, کہ جو جہاد کرے, جو لڑے اللہ کی راہ میں, فَيُقْتَلْ مار دیا جائے, شہید ہو جائے, أَوْ يَغْلِبْ یا وہ غالب ہو جائے, فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ تو عن قریب ہم دیں گے, نُؤْتِيهِ ہم دیں گے عن قریب اسے, اجرن عظیمہ اس کا بڑا اجر. شہید ہونے کی صورت میں, غالب ہونے کی صورت میں, لیکن جہاد فرض ہے. جہاد میں جانے کے بعد شہید ہو گیا, غالب ہو گیا, فاتح بن کر لوٹا, غازی بن کر لوٹا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اجر عظیم اس کا انتظار کر رہا ہے. اجر دنیا میں بھی ملے گا اور آخرت میں بھی ملے گا. اب یہاں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاد کی فضیلت بھی اور یہ بھی فرما دیا کہ جہاد فرض ہے. اب یہ آیت کریمہ کیوں نازل ہوئی؟ کیونکہ عرض کی نا کہ ہر آیت کا شان نزول ہوتا ہے. کیا وجہ بنی؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جب ہجرت کا اعلان فرمایا اور ہجرت کر کے مسلمان مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت فرما گئے, تو کچھ ایسے مسلمان بھی موجود تھے جو اس وقت مکہ میں رہ گئے تھے, کسی وجہ سے نہیں جا سکے. تو ان کے ساتھ جو کفار تھے وہ انتہائی ظلم کیا کرتے تھے, ہر قسم کی ان پر ظلم کے پہاڑ ڈھایا کرتے تھے. تو وہ لوگ پکارا کرتے تھے, وہ ان کو پکارتے تھے کہ ہماری مدد کو آؤ. تو لہٰذا اللہ تبارک و تعالی ان کی اس استدعا پر, ان کی اس پکار پر یہاں پر مسلمانوں کو, مومنین پر جو ہے یہ ترغیب دے رہا ہے کہ جہاد کرو. اب پھر اس سے اگلی آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے کتنے بہترین انداز میں فرما دیا کہ وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ, کہ
اللہ तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि वमा लकुम, क्या हो गया तुम्हें, वमा क्या हो गया लकुम तुम्हें, ला तुकातिलून, ला है हरफ नहीं, ला तुकातिलून कि क्यों नहीं लड़ते, फी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में। ये अल्लाह तबारक व तआला मोमिनीन को हुक्म फरमा रहा है, उनसे पूछ रहा है वमा लकुम, क्या हो गया है तुम्हें, ला तुकातिलून, क्यों नहीं लड़ते, क्यों नहीं जिहाद करते, क्यों नहीं निकलते, फी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में। वल मुस्तदअफीन मिनर रिजाल, कि वो लोग जो ज़ईफ हैं, जो तुम्हें पुकार रहे हैं, मिनर रिजाल उनके मर्दों में, वन निसा और उनकी औरतें, वल बिल्दान और उनके बच्चे, अल्लज़ीन वो लोग जो यक़ूलूना जो कहते हैं कि रब्बना ए हमारे रब, अब वो दुआएं कर रहे हैं, जो मजलूमीन है वो पुकारते हैं, वो अपने रब से दुआ करते हैं, और उनकी दुआ क्या है, उनकी दुआ है रब्बना ए हमारे रब, अखरिजना हमें निकाल, मिन हादिहिल क़रियति ज़ालिमी अहलुहा, मिन हाजी, हाजी ही इसमें इशारा है, करिया कहते हैं गांव को, शहर को, बस्ती को, तो यहां पर शहर मक्का का जिक्र हो रहा है और वो लोग दुआएं कर रहे हैं कि रब्बना अखरिजना मिन हादिहिल क़रियति ज़ालिम, कि हमारे रब हमें इस शहर से निकाल दे, अज़्ज़ालिमी अहलुहा, कि जिसके बसने वाले जालिम हो चुके हैं, जो हम पर जुल्म सितम ढा रहे हैं, वजअल लना मिन लदुनका वलिय्या, और हमारे लिए कर दे अपने पास से किसी को मददगार, किसी को वली बना दे, हमारी मदद के लिए किसी को भेज दे, वजअल लना मिन लदुनका नसीरा, और हमारे लिए किसी को मददगार बना दे। तो यहां पर अल्लाह के वो बंदे जिन पर जुल्म ढाए जा रहे हैं, वो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाथ उठाकर दुआ कर रहे हैं कि रब्बना अखरिजना मिन हादिहिल क़रियति ज़ालिमी अहलुहा वजअल लना मिन लदुनका वलिय्यन वजअल लना मिन लदुनका नसीरा, कि हमारे रब हमें इस जालिम लोगों की बस्ती से निकाल दे और हमारे लिए कोई हमारा दोस्त भेज दे या हम पर कोई मददगार भेज दे। तो ये दुआएं कर रहे हैं, इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया वमा लकुम ला तुकातिलून, कि जिहाद फर्ज हो चुका है, मक्का के मजलूम मुसलमान माए बहनें औरतें बच्चे तुम्हें पुकार रहे हैं, तुम जिहाद क्यों नहीं करते, लड़ते क्यों नहीं हो उनको सरबुलंदी के लिए। इस आयत करीमा के तनाजुर में हजरत अनस बिन नदर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु किसी वजह से ग़ज़वा बदर में शिरकत नहीं कर सके, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाजिर होते कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ग़ज़वा बदर में शरीक नहीं हो सका, लेकिन खुदा की कसम इसके बाद जो भी ग़ज़वा आएगी मैं उसमें शरीक होऊंगा, और अल्लाह ने चाहा तो आप मेरी बहादुरी को देखेंगे, आप मुझे देखेंगे। लिहाजा ग़ज़वा उहद आई। ग़ज़वा उहद में उनके कारनामे कि वो मैदान अमल में हैं, दौड़ रहे हैं, सामने से हज़रत साद बिन मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि जैसे ही मैं अनस बिन नदर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को देखता हूं तो वो मुझसे कहते हैं कि अनस जन्नत है, अनस जन्नत है, यानी कि मुझे उहद पहाड़ से जन्नत की खुशबू महसूस हो रही है। तो वक्त शहादत था ना, जन्नत में जाने का बस एक ही जो पर्दा था वो बीच में हायल था शहादत का, कि जैसे ही शहादत हो पर्दा हटा, जन्नत की बहारें मिल जानी है, फौरन जन्नत की बहारें मिल जानी है, कोई इंतजार नहीं करना पड़ना। तो उन्होंने कहा कि ए साद मुझे जन्नत नजर आ रही है, मुझे जन्नत की खुशबू महसूस हो रही है। हज़रत साद बिन मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हमने देखा कि जब ग़ज़वा उहद में जो शुहदाए किराम मैदान जंग के अंदर मौजूद थे उनके जस्ते खाकी, तो उनके अंदर अनस बिन नदर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जस्ते खाकी भी मौजूद था, और खुदा की कसम आपके जिस्म पर 80 निशान थे, तलवारों के, तीरों के और नेज़ों के 80 निशानात थे, और जगह जगह से उनके जिस्म को काट दिया गया था। लेकिन उन्होंने जो कहा उसको सच कर दिखाया, और मुसलमानों की हिमायत के लिए, अपने मजलूम मुसलमानों की मदद के लिए उन्होंने अपनी जान का नजराना में पेश कर दिया। तो लिहाजा ये वो लोग मुजाहिद भी थे, ये वो अल्लाह तबारक व तआला के नाम की याफ्ता भी थे कि जन्नत की खुशबू महसूस हो रही है। अपनी जिंदगी में ही उन्होंने फरमा दिया कि उहद पहाड़ से मुझे जन्नत की खुशबू आ रही है, और जैसे ही जाम शहादत नोश किया, जन्नत में अल्लाह तबारक व तआला ने उनका आला मकाम अता फरमाया। तो लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला यहाँ पर जिहाद की अहमियत, जिहाद की फजीलत और मुसलमानों को झंझोड़ रहा है कि जिहाद जब फर्ज हो जाए तो फिर पीछे नहीं हटना चाहिए।
میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں، یہ وہ وقت تھا جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت کر مدینہ آ گئے تھے، مسلمان بہت تھوڑی تعداد میں تھے، مکہ مکرمہ میں جو مسلمان تھے وہ انتہائی ظلم اور شکست کا نشانہ بن رہے تھے۔ تھوڑی تعداد میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے اس وقت کے مسلمانوں کو، کیونکہ تقویٰ تھا، کیونکہ ایمان تھا، چپلیں نہیں تھی، تلواریں نہیں تھی، گھوڑے نہیں تھے، ساز و سامان نہیں تھا، اسباب جنگ نہیں تھا اس وقت، لیکن چونکہ ایمان تھا، تقویٰ تھا، تب وہ جہاد عمل میں کھڑے ہوئے تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کو کامیابی و کامرانی عطا فرمائی۔ تو اس وقت مسلمان مکہ کے پکار رہے تھے۔ آج میں پوچھتا ہوں کہ کیا آج مسلمان ہمیں نہیں پکار رہا؟ کیا آج روئے زمین پر امن ہے؟ مسلمانوں پر ظلم و ستم نہیں ڈھایا جا رہا؟ اگرچہ نہیں ڈھایا جا رہا، مسلمان خوش و خرم ہے، ان کی جان ہر چیز سے محفوظ ہے، تو پھر ٹھیک ہے کہ جی جہاد ابھی فرض ہی نہیں ہے۔ لیکن اگر روئے زمین پر کہیں مسلمانوں پر ظلم ڈھائے جا رہے ہیں، ان کی بچوں کو، ان کی عورتوں کو اگر قتل کیا جا رہا ہے، تو لہذا اور وہ لوگ آج بھی ہاتھ اٹھا کر پکار رہے ہیں مسلمانوں کو کہ اے مسلمانوں کہاں ہو، ہماری مدد کو کیوں نہیں آتے؟ تو آج کے جہاد ہم پر فرض نہیں ہے؟ اس وقت کے مسلمان جو تھوڑی تعداد میں تھے، آج کے مسلمان جو زیادہ تعداد میں، اس وقت کے مسلمانوں کے پاس اسباب جنگ نہیں تھا، لیکن آج کے مسلمانوں کے پاس تو ایٹمی طاقت بھی ہے، بڑی بڑی فوجیں بھی ہیں، افواج بھی ہے، لیکن آج نہیں ہے تو مسلمانوں کے پاس صرف ایمان نہیں ہے، ایمان کی کمزوری ہے، آج نہیں ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ جنگ جہاد جو کیا جاتا ہے، لڑا جاتا ہے، وہ طاقت کے بلبوتے پہ نہیں، وہ ایمان کے بلبوتے پہ لڑا جاتا ہے۔ اور آج کا مسلمان ذلیل و رسوا کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ ہم نے قرآن کی، اللہ کی تعلیمات کو پسے پش ڈال دیا ہے، چھوڑ دیا ہے، ہم نے اپنے آپ کو خول میں بند کر دیا ہے۔ مثال ہے، دیکھ لیجئے، آپ کا ہمسایہ ملک دنیا کی سپر پاور سے ٹکرا گیا، کیا ہوا؟ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر انہوں نے اپنے آپ پر بہت زیادہ اٹیک تو کروائے، لیکن انہوں نے اپنے ایمان کو ہاتھ سے جانے نہیں دیا۔ انہوں نے آنکھوں میں جب آنکھیں ڈالی تو کہاں ہے امریکہ؟ کہاں ہے اسرائیل؟ تو لہٰذا ہمت کی جو ہے ہمیں ضرورت ہے، متحد اتحاد کی ہمیں ضرورت ہے، اور سب سے بڑھ کر ایمان کی ضرورت ہے۔ متحد ہوں گے، اجتماعیت ہوگی، اتفاق ہوگا، اتحاد ہوگا، اور اس کے ساتھ ایمان کی دولت، ایمان کی مضبوطی ہوگی، تو کوئی بھی دنیا کی سپر پاور ہی کیوں نہ ہو، بڑے سے بڑا ظالم ہی آپ کے سامنے کیوں نہ آ جائے، آپ کو مغلوب نہیں کر سکتا۔ اور جہاد کرنا تو ویسے ہی ہم پر اللہ تبارک و تعالی نے فرض قرار دے دیا ہے۔ ہم نے تو دنیا کو، ہم تو یہ کہتے ہیں کہ دنیا تو عارضی زندگی ہے، اس کے بعد ہمارا اصل مقصد تو اللہ کی رضا اور جنت ہے، اور یہ وہ ایسا عمل ہے کہ جس کی وجہ سے آپ کو جنت 100% آپ پر جو ہے یہ انعام کی صورت میں آپ کو یہ یقین ہوگا کہ ہم جنت کے مستحق ہیں، خالصتاً یقین آپ کے ہاتھ میں ہونا چاہیے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ آج اللہ تبارک و تعالیٰ جب آج وقت ہے کہ مسلمان صرف ڈر اور خوف کی وجہ سے خاموش ہے اور مسلمانوں پر ظلم و ستم ڈھائے جا رہے ہیں، فلسطین کے مسلمان بچے ہوں، عورتیں ہوں، بوڑھے ہوں، مارے جا رہے ہیں، شہید کیے جا رہے ہیں۔ مکہ مکرمہ جہاں پر خانہ کعبہ تھا، فلسطین کی مقدس سرزمین بیت المقدس ہے، قبلہ اول ہے، کیا اس کی حرمت نہیں ہے کہ جہاں پر کم و بیش 1,24,000 انبیاء کرام نے حضور علیہ السلام کی اقتداء میں نماز پڑھی، جہاں سے معراج سفر ہوا، اگر کعبے کی سمت اگر ہماری تبدیل ہو گئی ہے تو کیا بیت المقدس کی حرمت ہمارے لیے ختم ہو چکی ہے؟ نہیں ختم ہو چکی، آج بھی اس کی حرمت کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے، اور اس کی حرمت ہماری جان سے زیادہ ہمیں عزیز ہونی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں ایمان کی دولت سے مالا مال فرمائے، ہمیں وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور مظلوم مسلمانوں کی حمایت کرنے کی، اپنی جان ہو، اپنے مال ہو، تمام سے ہمیں مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔